نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج میں آپ کو داڑھی اور سر کے بال گرنے کا علاج بتاؤں گا داڑھی یا سر کے بال جھڑتے ہوں یا گنج ہو تو 8 چمچ زیتون کے گرم کیے ہوئے تیل میں 1 چمچ اصلی شہد اور 1 چمچ باریک پسی ہوئی دار چینی ملا لیں پھر جہاں کے بال جھڑتے ہوں وہاں خوب مس لیں پھر اندازن 5 منٹ کے بعد دھو لیں یا نہا لیں بچا ہوا تیل دوبارہ بھی استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ 12 دن میں فائدہ نظر آئے گا مگر تا حصول شفا یہ عمل جاری رکھیں یہ تو بال گرنے کا طبی علاج ہے علاج تھا جبکہ مدنی علاج یہ ہے کہ بال جھڑ رہے ہوں یا دانت کوئی بیماری ہو یا پریشانی انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کیونکہ شکوہ شکایت کرنے سے بیماریاں اور پریشانیاں دور نہیں ہو جاتی البتہ ان پر ملنے والے اجر و ثواب سے انسان محروم ہو جاتا ہے